बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पंजाब और केपी इंतखाबात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के अज़ खुद नोटिस पर अहम तरीन समाअत हुई है, जिसमें जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस अतर मिनल्ला ने अज़ खुद नोटिस पर बड़े बड़े एतराज़ात उठा दिए हैं। जबकि उनका कहना है कि क्या चीफ मिनिस्टर को पार्टी सरबराह की हिदायत पर अमल करके असम्बलियाँ तोड़ने का इख्तियार हासिल है या नहीं है। नीज़ 90 दिन के इंतखाबात के हवाले से भी कुछ एतराज़ात उठाए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त क्या समाअत हुई है, ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इसके हवाले से मैं आज की वीडियो में आपसे गोश गुजार होगा। जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से भी इंतहाई अहम रिमार्क्स सामने आए हैं। उनका कहना है कि अगर असम्बली तोड़ने के लिए आइनी तकाजे पूरे नहीं किए गए तो असम्बलियों को दोबारा बहाल भी किया जा सकता है। नाज़रीन इकराम, सुप्रीम कोर्ट में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख के तयन के हवाले से अज़ खुद नोटिस की समाअत हुई है। अज़ खुद नोटिस की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट इस बात का तयन करेगी कि आइन के तहत मुख्तलिफ हालात में किसी सूबाई असम्बली के तहलील होने के बाद इंतखाबात की तारीख का ऐलान करने की आइनी जिम्मेदारी और इख्तियार किसके पास है। आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 9 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। सुप्रीम कोर्ट के बेंच में चीफ जस्टिस के अलावा जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस सैयद मज़ाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मज़र और जस्टिस अतर मिनल्ला शामिल हैं। समाअत के आगाज़ पर चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत ने 3 मामलात को सुनना है। सदर पाकिस्तान ने इलेक्शन की तारीख का ऐलान किया। अदालत के पास वक्त कम है, इलेक्शन के हवाले से वक्त जा रहा है। दौरान समाअत बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि हम सदर पाकिस्तान से मुतालिक चीज़ें रिकॉर्ड पर लाना चाहते हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए कि सेक्शन 57 के तहत सदर मुमलिकत ने इंतखाबात का ऐलान किया। वकील अली जफर ने कहा कि हमारी दरख्वास्त ज़ेरे इल्तवा है, उसे भी साथ सुना जाए। चीफ जस्टिस ने कहा कि हमारे सामने 3 मामलात हैं, देखना है असम्बलियों की तहलील के बाद इलेक्शन तारीख देने का इख्तियार किसको है। हमारे सामने हाई कोर्ट का 10 फरवरी का ऑर्डर था, हमारे सामने बहुत से अवामिल थे। इस दौरान अटार्नी जनरल ने केस की तैयारी के लिए वक्त देने की इस्तदा करते हुए कहा कि इतने लोगों को नोटिस होगा तो कल के लिए तैयारी मुश्किल हो पाएगी, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि कल हम सिर्फ ज़रूरी बातों तक महदूद रहेंगे, केस की तफसीली समाअत पीर को करेंगे। हमारे सामने बहुत से फैक्टर्स हैं जिनकी बुनियाद पर अज़ खुद नोटिस लिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि हाई कोर्ट में लंबी कार्रवाई चल रही है, वक्त गुजरता जा रहा है। इस मौके पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि अज़ खुद नोटिस पर मेरे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि अज़ खुद नोटिस बाद में लिया, पहले स्पीकर्स की दरखास्तें दायर हुई। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी बेंच में थे, जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलाया गया। चीफ जस्टिस ने कहा कि बहुत सी वजूहात थीं जिनकी वजह से अज़ खुद नोटिस लिया गया। आइन इंतखाबात का वक्त बताता है जो ख़त्म हो रहा है। हाई कोर्ट का फोरम बाईपास किया जा सकता है अगर एमरजेंसी हो। सुप्रीम कोर्ट के लिए आसान था कि 2 दायर दरखास्तें मुकर्रर कर देती। चीफ जस्टिस ने कहा कि सेक्शन 57 इंतखाबात की तारीख के हवाले से है, बहुत से नए निकात आ गए हैं जिनकी तशरीह ज़रूरी है। सुप्रीम कोर्ट आइन की खिलाफ वर्जी बर्दाश्त नहीं करेगी। इंतहाई संगीन हालात हों तो इंतखाबात का मज़ीद वक्त बढ़ सकता है। हमने आइन को देखना है कि इस पर अमल दरामद हो रहा है। चीफ जस्टिस ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट आइन की खिलाफ वर्जी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेगा। 2 दरखास्तें हैं, वो अब आउटडेटेड हो चुकी हैं, इस पर वजाहत की ज़रूरत है। 20 फरवरी को सदर के इंतखाबात की तारीख के ऐलान के बाद सूरत हाल बदल गई। चीफ जस्टिस ने कहा कि कुछ सवाल दोनों असम्बली के स्पीकर्स ने अपनी दरखास्तों में शामिल किए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ आइनी नुक्ता देखना है और उस पर अमल दरामद कराना है। इंतखाबात का इशू वजाहत तलब है। हम इरादा रखते हैं आप सबको सुने। हमने आइंदा हफ्ते का शेड्यूल मनसूख किया है ताकि ये केस चला सकें। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि मेरे अज़ खुद नोटिस से मुताल्लिक कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं।
یہ ہمارے سامنے دو اسمبلیوں کے اسپیکر کی درخواست ہے۔ یہ از خود نوٹس جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے نوٹس پر لیا گیا۔ اس کیس میں چیف الیکشن کمشنر کو بھی بلایا گیا جو کہ فریق نہیں ہیں۔ دوران سماعت وکیل شعیب شاہین نے کہا کہ از خود نوٹس میں اگر فیصلہ انتخابات کرانے کا آتا ہے تو سب کو فائدہ ہوگا۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ اگر عدالت فیصلہ دیتی ہے تو سب سیاسی جماعتیں فائدہ حاصل کریں گی۔ جسٹس شعیب شاہین نے کہا کہ یہ ٹائم باؤنڈ کیس ہے، اس میں انتخابات کرانے کا ایشو ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آرٹیکل 224 کہتا ہے 90 روز میں انتخابات ہوں گے، وقت جلدی سے گزر رہا ہے، ہائی کورٹ میں معاملہ زیر التوا ہے مگر کوئی فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ دوران سماعت جسٹس جمال جان مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ 6 آڈیو سامنے آئی ہیں جس میں عابد زبیری کچھ ججز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ ان حالات میں میری رائے میں یہ کیس 184(3) کا نہیں بنتا۔ اس موقع پر جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ ہم نے اس کیس میں آئینی شک پر بات کرنی ہے۔ پہلا سوال یہ ہوگا کہ اسمبلی آئین کے تحت تحلیل ہوئی یا نہیں۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ اسمبلی کو بھی 184(3) میں دیکھنا چاہیے۔ جسٹس منیب اختر نے کہا کہ میرے خیال میں تمام سیاسی جماعتوں کو سننا چاہیے، جمہوریت میں سیاسی جماعتیں حکومت بناتی ہیں۔ دوران سماعت وکیل نے کہا کہ سیاسی جماعتوں اور حکومت کو قانونی موقف دینا چاہیے، اس لیے بلایا جا سکتا ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ یہ ایک اہم ایشو ہے، اس کا مقصد شفافیت اور عدالتوں پر اعتماد کی بات ہے۔ وکیل اظہر صدیق نے کہا کہ ہائی کورٹ کا ریکارڈ منگوایا جائے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ سیاسی جماعتوں کو بھی سنا جائے۔ وکیل عابد زبیری نے کہا کہ صدر مملکت نے انتخابات کی تاریخ جاری کی ہے، آج ہم نوٹس کے علاوہ کچھ نہیں کریں گے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ جب سپیکرز نے درخواست دی اس وقت صدر اور الیکشن کمیشن میں خط و کتابت شروع ہوئی۔ درخواستوں میں گورنرز کی جانب سے الیکشن اعلان نہ کرنے کو چیلنج کیا گیا۔ اس دوران سپریم کورٹ نے صدر پاکستان، حکومت پاکستان، الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کر دیا۔ سپریم کورٹ کی جانب سے گورنر پنجاب، گورنر خیبر پختونخوا اور چیف سیکرٹری کو بھی نوٹس جاری کر دیے۔ عدالت نے کہا کہ صدر مملکت گورنرز کے پرنسپل سیکرٹری ریکارڈ پیش کریں اور دوسرے ان کی معاونت کریں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ کیا ہائی کورٹ کی درخواست کے لیے منظوری ہے؟ شعیب شاہین نے کہا کہ 10-1 سے قرارداد منظور کی ہے۔ الیکشن کا حکم کسی سیاسی جماعت کے خلاف نہیں ہوگا، یہ درخواست کسی کے خلاف نہیں ہے۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ فریقین کو آنے دیں اور بتانے دیں کہ الیکشن چاہتے ہیں یا نہیں۔ جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ یہاں ایشو ہے کہ اسمبلی کی تحلیل اور عام انتخابات کیسے ہوں گے۔ اسپیکر رولنگ از خود نوٹس کیس میں پارلیمنٹ میں موجود سیاسی جماعتوں کو نوٹس کیا گیا تھا، موجودہ کیس اسپیکر رولنگ سے مختلف ہے۔ وکیل اظہر صدیق نے کہا کہ ہائی کورٹ کا ریکارڈ منگوایا جائے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ سیاسی جماعتوں کو بھی سنا جائے۔ وکیل عابد زبیری نے کہا کہ صدر مملکت نے انتخابات کی تاریخ جاری کی ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آج ہم نوٹس کے علاوہ کوئی بات نہیں کریں گے۔ اس دوران عدالت عظمیٰ نے اٹارنی جنرل کو بھی نوٹس کر دیا۔ سپریم کورٹ کی جانب سے یہ از خود نوٹس ایسے وقت میں لیا گیا ہے جبکہ صدر مملکت عارف علوی نے پیر کے روز پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 9 اپریل کو انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا، جس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے اس معاملے پر مشاورت کے لیے ان کی دعوت کو مسترد کیا گیا۔ گزشتہ روز چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ کی درخواست پر پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات میں تاخیر کے معاملے پر از خود نوٹس لیتے ہوئے معاملے کی سماعت کے لیے 9 رکنی لارجر بینچ تشکیل دیا تھا۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ کی درخواست پر پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات میں تاخیر کے معاملے پر از خود نوٹس لیتے ہوئے معاملے کی سماعت کے لیے 9 رکنی لارجر بینچ تشکیل دیا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی درخواست پر لیے گئے از خود نوٹس میں کہا کہ عدالت کے 2 رکنی بینچ کی جانب سے 16 فروری 2023 کو ایک کیس میں آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت از خود نوٹس لینے کی درخواست کی گئی۔ نوٹس میں کہا گیا کہ انتخابات میں تاخیر کے حوالے سے سپریم کورٹ میں مزید درخواستیں بھی دائر کی گئی ہیں۔ ناظرین اکرام، اس بینچ کے سامنے 3 سوالات ہوں گے جن کی آگے آنے والے دنوں میں وہ تشریح اور بحث وہ سامنے آئے گی۔ ایک یہ ہے کہ مختلف حالات میں صوبائی اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد صوبائی اسمبلی کے عام انتخابات کے لیے
تاریخ مقرر کرنے کا آئینی اختیار کس کے پاس ہے؟ یہ آئینی ذمہ داری کب اور کیسے ادا ہوگی؟ اور آخری سوال یہ ہے کہ عام انتخابات کے انعقاد کے لیے وفاق اور صوبوں کی آئینی ذمہ داریاں اور فرائض کیا ہیں؟ اب یہ اب تک کی سپریم کورٹ کی صورتحال کا احوال ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں سپریم کورٹ اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے۔